बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अफ़बिहाज़ल हदीस अंतुम मुदहिनून वतजअलून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून फ़लौला इज़ा बलगतिल हुल्क़ूम व अंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून। तौफ़ीक़ परवरदिगार से हम सूरह वाक़िया की तफ़सीर कर रहे हैं। आयत नंबर 81 से लेकर 84 तक है कि खुदावंद आलम इरशाद फरमा रहा है, अफ़बिहाज़ल हदीस, ये जो हदीस है जो अल्लाह की जानिब से नाजिल हुई है, रब्बुल आलमीन की जानिब से नाजिल हुई है। हदीस से मुराद है कुरान करीम। अंतुम, इसके कुरान के मतालिब और मारिफ सीखने में असहाब शिमाल बाज़ लोग सुस्ती क्यों करते हो? तुम बाज़ सुस्ती क्यों करते हो? वतजअलून रिज़्क़कुम, खुदा ने बस मुतहरून, इस किताब और कुरान के हवाले से अहले दुहन भी नहीं है, नरम सुस्ती भी नहीं करते, कमज़ोर भी नहीं होते, अहले वहन भी नहीं है, लेकिन असहाब शिमाल सुस्ती करते हैं। वतजअलून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून, और तुम करार देते हो, ये जो अल्लाह का रिज़्क़ है, कुरान अल्लाह का रिज़्क़ है, ये अल्लाह की नेमत है, नेमत अजीम है। ये जो नाजिल हुई है, इसको शुक्र करने के बजाय तुम इसको झुटलाते हो। शुक्र के बजाय वतजअलून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून, तुम इस कुरान के रिज़्क़ को झुटलाते हो शुक्र करने के बजाय। फ़लौला इज़ा बलगतिल हुल्क़ूम, बस रिज़्क़ कुरानी का इनकार करते हो। मुतहरून जो है वो इस रिज़्क़ कुरान की तालीम देते हैं, मुतहरून दीन की तालीम देते हैं, कुरान की तालीम देते हैं, और असहाब शिमाल उसका इनकार करते हैं। बस क्यों नहीं तुम सब थोड़े से मुंतज़र रहो, देखो फ़लौला इज़ा बलगतिल हुल्क़ूम, कैसे उनकी मौत होती है, कैसे उनका अंजाम होता है, जो असहाब शिमाल हैं, जो सुस्ती दिखाने वाले हैं कुरान के मारिफ में। व अंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून, तुम सब कुछ नहीं कर पाओगे, बस देखोगे हम उनके साथ क्या करेंगे, कोई इनकी मदद नहीं कर पाएगा, कोई इनसे ताउन नहीं कर पाएगा। ठीक, जब ये किताब रब्बुल आलमीन की जानिब से नाज़िल हुई, तंज़ील मिन रब्बिल आलमीन, दीन के अहकाम में खुदा कह रहा है कि सहल अंगारी, नरमी ना दिखाओ, सुस्ती ना दिखाओ, हक पहुँचाने में, हक अपनाने में, दोनों में, हक पहुँचाने में भी नरमी ना दिखाओ, हक लेने में भी नरमी ना दिखाओ, सुस्ती ना दिखाओ, दोनों सूरतों में। बस कोई रियायत ना करो। बस अगर कोई हुक्म खुदा पे अमल नहीं करा तो उसे बयान करो, उसे बताओ कि हुक्म खुदा ये है, खौफ ना खाओ। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मा अलैया मिन क़ितालिन मन खालफ़ल हक़, नहजुल बलागा में इमाम फरमाते हैं कि मैं हक के खिलाफ चलने वालों और गुमराही में भटकने वालों से जंग करने में कोई मैंने नरमी नहीं की, कोई मैंने सुस्ती नहीं की। बस न मैं अहले वहन बना, न अहले दुहन बना। अहले दुहन यानी नरम नहीं बना, अहले वहन यानी कमज़ोर नहीं बना। ठीक, जंग जमल में भी आप देखें, जंग जमल में भी अगरचे असहाब जमल ने जाके बसरे पे कब्ज़ा कर लिया, इमाम ने मुज़ाकरात किए थे, इब्न अब्बास को भेजा था कि जाके जनाबे ज़ुबैर को समझाओ, बात करो कि क्यों मुखालिफत कर रहे हो, क्यों तलवार उठा रहे हो मेरे खिलाफ। लेकिन जब वो नहीं समझे और उन्होंने हुकूमत पे कब्ज़ा किया तो इमाम तैयार हुए जंग करने के लिए, सुस्त नहीं हुए। बाज़ लोगों ने कहा कि आप उनको अपने हाल पे रिहा कर दें, इमाम ने कहा नहीं, हुकूमत इस्लामी की हिफाजत लाजमी है। ठीक, सूरह कलम की आयत नंबर 9, वद्दू लौ तुदहिनु फयुदहिनून, ए रसूल, ये मुशरिकीन चाहते हैं कि तुम इनसे नरमी करो तौहीद के हवाले से, इनकी मुशरिकाना चंद बातों को मानो, तो ये भी तुमसे क्या करेंगे, नरमी करेंगे, बाज़ मामलों में नरमी करेंगे। मैंने जब तलवार उठाई है तो कमज़ोर नहीं हुआ, इमाम अली ने कहा। इसी तरह रसूल खुदा ने कहा कि अगर तुम एक अकेले हो, कोई तुम्हारा साथ ना दे, तो तुम अकेले भी जाओ, जंग करो दुश्मनों के खिलाफ, जो जंग करते हैं, जो इस्लाम को नुकसान देते हैं, उनके खिलाफ। ठीक, सूरह ताहा की आयत नंबर 42 ने कहा जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम से कि इज़हब अंत, तुम भी जाओ, व अखूका, और तुम्हारा भाई भी बेआयाती, हमारे मौजज़ात और निशानियों के साथ, वला तनिया फी ज़िक्री,
اور ہمارے ذکر پہنچانے میں کوئی سستی نہ کرو، کوئی سستی تمہارے اندر نہ ہو، ورنہ یہ نہیں سستی، بس دہن بھی نہ بنے انسان، نرم بھی نہ بنے، اور وہن یعنی کمزور بھی نہ ہو، کمزور بھی نہ ہو حق پہنچانے میں، حق بیان کرنے میں، حق بیان کرنے میں. کہ سورہ آل عمران میں خداوند عالم نے کہا ولا تہنوا، کمزور نہ بنو، ولا تحزنوا، غمگین نہ ہو، انتم الاعلون، تم ہی بلند ہوگے اگر تم مومن ہو. بس بعض لوگ شکر کے بجائے بددل ہوتے ہیں، رزق کے قرآن کے رزق کے حوالے سے بددل ہوتے ہیں. ٹھیک، وہ جو معلمین ہیں، متحرون معلمین ہیں، یہ لوگ متحرون آتے ہیں لوگوں کو قرآن کے احکامات بیان کرتے ہیں، کوئی اجر نہیں مانگتے. لیکن بعض لوگ ان سے کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم تم سے کوئی اجر نہیں مانگتے، لیکن بعض لوگ ان سے بددل ہوتے ہیں. یہ متحرون آتے ہیں کہ دنیا اور آخرت میں سعادت دیں. ٹھیک، بس خداوند عالم ایسے لوگوں سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ ہم تم سے بہت قریب ہیں، ہمارا جلال، ہمارا غضب تمہارے بہت قریب ہے، تم کیوں نہیں دیکھ رہے؟ اللہ کو غضبناک کر رہے ہو تم متحرون کی بات کا انکار کر کے. ٹھیک، بس قرآن کریم نے کہا ہے کہ قولوا للناس حسنا، لوگوں سے، سورہ بقرہ میں 83 آیت، کہ لوگوں سے اچھی بات کرو. متحرون نے اس آیت کی وضاحت کی، ہم شکل قرآن نے اس آیت کی وضاحت کی ہے کہ من لا یحضر الفقیہ میں ہے کہ اس ناس سے مراد مومنین نہیں ہے، صرف سارے انسان ہے. کہ ان جالسک یہودی، اگر یہودی تمہارے ساتھ بیٹھے تو اس سے بھی نیکی کرو، بہترین طریقے سے تم اس سے بات کرو، بہترین طریقے سے اس سے گفتگو کرو. ٹھیک، بس دین اسلام ایک دفعہ کہتا ہے کہ جو تمہارے دین کا مخالف نہیں ہے، جو دین کا دشمن نہیں ہے، اس کے لحاظ سے قولوا للناس حسنا، حسن سے بات کرو. ایسا نہیں ہے کہ ایک ہی حکم ہے کہ ہر ایک کے مقابلے میں انسان سخت ہو جائے، نہیں، سخت ان لوگوں کے حوالے سے ہونا ہے جو لوگ سخت ہیں دین کے حوالے سے، جو لوگ دین کو نقصان دینا چاہتے ہیں، جو لوگ خرافات لانا چاہتے ہیں. لیکن جو لوگ خرافات نہیں لاتے، جو لوگ دین کو نقصان نہیں دیتے، ان کے حوالے سے کیا کہا، ان جالسک یہودی، اگر یہودی تمہارے ساتھ بیٹھے فاحسن مجالستہ، تو بہترین طریقے سے اس سے گفتگو کرو، بہترین طریقے سے اسے خداحافظی کرو. ٹھیک، بس للناس سے مراد مومنین نہیں. یہ ائمہ علیہ السلام نے، متحرون نے ہمیں قولوا للناس حسنا کی تفسیر بیان کر کے بتائی. یہ ہے معلمین قرآن جو ہمیں متحرون جو بتائیں گے. یہاں ولا تبخسوا الناس اشیاء، لوگوں کو چیزیں کم کر کے نہ دو. ائمہ نے کہا ہے کہ یہ مراد الناس سے مراد تمام انسان ہے. ٹھیک ہے، ایک مومن بھی ہے، ایک یہودی بھی ہے، ایک عیسائی بھی ہے، یعنی سارے انسان ہیں جن کو اشیاء کم کر کے نہیں دینی. بس یہ نہیں مراد کہ ہر ایک کے لحاظ سے انسان سخت بن جائے. ایک سختی وہاں دکھانی ہے جو دین کو نقصان دینا چاہتا ہے، جو دین کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، جو آ کے جنگ کرنا چاہتا ہے یا کوئی اور فساد کرنا چاہتا ہے. بس یہ ذہن میں رکھیے گا اس لحاظ سے. لیکن جو دین کو نقصان نہیں دیتا، وہاں دین نے کہا قولوا للناس حسنا. اور ائمہ نے اس کی، متحرون نے اس کی وضاحت کی ہے کہ ان جالسک یہودی، اگر یہودی تم سے کوئی چیز خریدنے آئے تو اس کو بھی کم کر کے نہ دو. اگر یہودی تمہارے ساتھ بیٹھے تو اس سے بھی بہترین طرح سے بات کرو، بہترین طرح سے خداحافظی کرو. بس متحرون نے، جو معلمین قرآن ہیں، انہوں نے ہمیں سمجھایا ہے، قرآن کریم کو سمجھایا ہے. بس جدید جاہلیت کی ایک مثال یہ ہے کہ قرآنی باتوں کو جھٹلایا جاتا ہے. بس قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کے معارف، یہ قرآن، یہ سورہ کہتی ہے کہ رزق حقیقی ہے. دیکھیں افبہذا الحدیث، تو کیا تم اس حدیث پہ یعنی قرآن کے حوالے سے، قرآن کے معارف کے پہنچانے کے حوالے سے سستی کرتے ہو، یا قرآن کے معارف کو سمجھنے کے حوالے سے سستی کرتے ہو، قبول کرنے کے لحاظ سے سستی کرتے ہو؟ متحرون ایسے نہیں، متحرون صحیح طرح سے بیان کرتے ہیں. خود ہم شکل قرآن ہے، وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ، خدا نے یہ قرآن تمہارا رزق قرار دیا ہے، تمہارے لیے نعمت قرار دی ہے. اس کا شکر بجا لاؤ، اس کی تکذیب نہ کرو. بس قرآن جو ہے رزق ہے، مانوی رزق ہے، معارف اہل بیت. اور قرآن ہمیں سمجھائے کون؟ متحرون. متحرون
جو سمجھاتے ہیں وہ قرآن کی تفسیر ہی ہے، ان کا ہر عمل ہر کام قرآن کی تفسیر ہے، قرآن کی تفسیر ہے۔ بس جدید جاہلیت کی ایک مثال یہ ہے کہ قرآنی باتوں کو جھٹلایا جاتا ہے، رزق کے حقیقوں کو جھٹلایا جاتا ہے، حالانکہ یہ لوگ دنیا میں کوئی سکون نہیں دے پائے، عدالت نہیں کر پائے، ظلم ختم نہیں کر پائے اپنی باتوں سے، اپنے اصولوں سے، لیکن قرآن پہ اعتراض کرتے ہیں۔ کن کی وجہ سے اعتراض کرتے ہیں؟ ان لوگوں کی وجہ سے جو قرآن پہ عمل نہیں کرتے لیکن دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم قرآن کو ماننے والے ہیں۔ تو یہ جدید جاہلیت کی ایک مثال ہے۔ بس قرآن ایک رزق حقیقی ہے، یہ ہمیں لینا کہاں سے چاہیے؟ مطہرون سے لینا چاہیے اور صحیح طرح سے ہم استفادہ کریں، بالخصوص ماہ مبارک رمضان میں۔ صلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔